अस्सलाम वालेकुम कराची, अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। दुनिया भर में जहाँ जहाँ मुझे सुना जा रहा है, देखा जा रहा है, उन सभी को मेरा सलाम। मैं हूँ आपका मेज़बान हफीज़ुर रहमान और आप लोग प्रोग्राम सुन रहे हैं हफीज़ुर रहमान पॉडकास्ट। आप ये तमाम की तमाम जो मैं पॉडकास्ट करता हूँ, उसमें नॉर्मली मैं इंडस्ट्री से, एकेडमिया से जो अपने फील्ड के अंदर काफ़ी एक्सपीरियंस गेन कर चुके हैं, उनको मैं इनवाइट करता हूँ और उनसे कुछ हम इनसाइड स्टोरी लेते हैं, उनके कुछ एक्सपीरियंसेस को शेयर करते हैं अपने नाज़रीन के लिए, ताकि वो उससे कुछ फ़ायदा उठा सकें। अच्छा, आज की जो पर्सनैलिटी जिनको मैंने इनवाइट किया है, वो तकरीबन कोई 32 कंट्रीज़ में ट्रैवल कर चुके हैं और उनका तकरीबन कोई 9 के करीब जो है वो उन्होंने वॉर ज़ोन के अंदर जो है वो काम किया है और बेतहाशा ट्रेनिंग्स की हैं लीडिंग कंपनीज़ के अंदर। विज़न उनका स्पेशलिटी है, वो विज़न सेट करते हैं लोगों के, कंपनीज़ के। और मैं क्या तारीफ़ करूँ, क्योंकि इनकी जो ट्रेनिंग्स है बहुत फेमस होती हैं और लोग जो है इनको काफ़ी जो है अप्रिशिएट करते हैं। आइए वेलकम करते हैं सुलेमान अहमद साहब को, जो कि सीईओ हैं टाइम लैंडर्स के। अस्सलाम वालेकुम सलमान साहब, हाउ आर यू? अल्हम्दुलिल्लाह। थैंक यू वेरी मच। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आपने जो है वो हमें टाइम दिया और मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारा जो अभी जो 20 मिनट्स का जो हमारा पॉडकास्ट आपके साथ है, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें जो है वो आप शेयर कर सकेंगे, जो कि हमारे ऑडियंस के लिए फ़ायदेमंद होगी। सलमान साहब, थोड़ा-सा पहले ये बताइए कि आपने ये जो अर्ली जो आपका एक्सपीरियंस रहा है, जो मैंने इंट्रोडक्शन में भी दिया है कि जिसमें आपने जो है बेतहाशा कंट्रीज़ में ट्रैवल किया है और आपने वॉर ज़ोन के अंदर भी काम किया है, उसका थोड़ा-सा एक्सपीरियंस आप हमारे ऑडियंस के साथ शेयर करेंगे प्लीज़। आपका वहाँ पे जब आप वहाँ पे आप गए तो वहाँ पे आपने किस तरीके का रिस्पॉन्स आपने देखा? वहाँ पे किस तरह के हालात हैं? किस तरीके से एक सोशल वर्कर जो है वहाँ पे बेहतर काम कर सकता है? इस तरह की आप ज़रा हमें थोड़ा-सा बताइए कि अगर कोई एक सोशल वर्कर है या कोई कम्युनिटी सर्विस करना चाहे, तो उस सिलसिले में आप हमें गाइड करें कि कैसे वहाँ पे परस्यू किया आपने, कैसे वहाँ पे आप काम कर सकते हैं, लोग जो यहाँ पे आप काम कर रहे हैं, क्योंकि मैं जो हूँ सोशल वर्कर्स के साथ काम करता हूँ, तो आप मुझे थोड़ा-सा अपना वो एक्सपीरियंस बताइएगा। उसमें ये था कि देखें, हर वॉर जो है वो डिफरेंट होती है और आपको पहले तो ये समझना चाहिए कि उस जगह की हिस्ट्री क्या है और वहाँ की जियोग्राफी क्या है और उस कंडीशन में जो है वहाँ के लोगों को ज़रूरत किस चीज़ की। ठीक है। ये होता है पहला काम। और यही एक्सपीरियंस हमारा रहा कि अगर आप उनकी जो ज़रूरत है उसको आइडेंटिफाई करें और फिर उस पर काम करें, तो फिर उसका इम्पैक्ट भी होता है, लोगों को फ़ायदा भी होता है और वहाँ का जो रिएक्शन रहेगा तो लोग उसको अप्रिशिएट करते हैं और दुआ देते हैं। डिफरेंट जगहों का डिफरेंट किस्म का सिचुएशन। फॉर एग्जाम्पल दूँ? जी, बिल्कुल, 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 बिल्कुल। जैसे गज़ा में इस वक्त तो आपको एड पहुँचाना है ना, कि उनका डिफेंस है, उनका इस तरह से काम है। अफगानिस्तान के अंदर इनिशियली हमने काम किया था, तो वहाँ उन्हें इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत थी, उन्हें जो है हॉस्पिटल की ज़रूरत थी, तो फिर हमने वो काम किया उनके साथ। इसी तरह से जो पोस्ट नेटो विड्रॉल अफगानिस्तान में जो हमने काम शुरू किया, तो वहाँ उन्हें बेसिक एड की ज़रूरत इतनी नहीं थी जितनी उन्हें ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट की ज़रूरत है। इसलिए हमारा एक प्रोग्राम है नखला के नाम से, जिसमें हम अफगानिस्तान से चंद हज़ार बच्चों को स्पॉन्सर करेंगे। हमारे 600 बच्चे हैं, ऑर्फन्स हैं और विडोज़ हैं, और इनको जो है वो 25 ईयर पीरियड हम डेवलप करेंगे इंशाल्लाह। पाकिस्तान, टर्की और मलेशिया ले जाएंगे, स्कॉलरशिप देके वापस ले जाएंगे। तो यहाँ जो है हमें मैन पावर डेवलपमेंट की ज़रूरत है, गज़ा में हमें बेसिक नीड्स की ज़रूरत है। तो ये है। राइट, राइट। सलमान भाई, अब ये बताइए कि आप जो है वो आपने इसकी जो फाउंडेशन रखी टाइम लैंडर्स की, आई गेस 20 इयर्स बैक आपने इसकी फाउंडेशन रखी। व्हाट वाज द मोटिवेशन बिहाइंड दैट पर्टिकुलर फाउंडेशन ऑफ दैट पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन प्लीज? देखें, जब मैं ट्रैवल कर रहा था डिफरेंट वॉर जोन्स में, तो आई स्टार्टेड 32 इयर्स अगो, राइट। तो मैंने देखा कि हम बॉस्निया गए, चेचनिया गए, पाकिस्तान में काम किया, अज़रबैजान में काम किया, अफगानिस्तान में। तो मैंने देखा कि मुसलमानों में ना बहुत सारी चीज़ें, बहुत स्ट्रेंथ्स हैं। अच्छा जी। और कुछ वीकनेसेस भी हैं। तो उसमें एक वीकनेस ये है कि मैंने देखा कि हम लोग लॉन्ग टर्म नहीं सोचते, शॉर्ट टर्म सोचते, और उससे बड़ा नुकसान होता है। जो शॉर्ट टर्म सोचते हैं और
تو پھر میرے ذہن میں خیال آیا کہ لانگ ٹرم سوچا کیسے جاتے ہیں، کیونکہ میرا بیک گراؤنڈ ریسرچ کا ہے، تو میں نے اسے ریسرچ کرنا شروع کی اور میں نے دیکھا کہ لانگ ٹرم پلاننگ کے 2 بیسک پیراڈائم یا فریم ورکس ہے دنیا میں جیسے چل رہے ہیں. ایک ہے ویسٹرن فریم ورک جس کے تھرو وہ لوگ لانگ ٹرم سوچتے ہیں، اور ایک ہمارا ٹریڈیشنل فریم ورک ہے جو کہ صدیوں سے ڈیولپ ہوتا چلا آ رہا ہے، وہ اسلامک فریم ورک ہے جس سے ہم سوچتے ہیں. انفارچونیٹلی پچھلے 150 سال میں جو ہے وہ کولونائزیشن کی نظر ہو گیا اور اس چیزوں کی نظر ہو گیا، ورنہ ہم بھی بہت لانگ ٹرم سوچا کرتے ایک زمانے میں. تو جب میں نے جو کنٹراسٹ کیا تو میں دیکھا کہ جو مسلمانوں کا یعنی ہمارا فریم ورک ہے وہ بہت زیادہ سوفسٹیکیٹڈ اور بہت زیادہ پاورفل فریم ورک ہے جی، لیکن وہ کتابوں میں ہے، آپریشن نہیں ہے. تو میرے ذہن میں خیال تھا کہ اگر مجھے کوئی موقع ملا تو میں پڑھاؤں گا، ٹھیک ہے نا. تو 9/11 جب ہوا تو ساری سچویشن ریلیف آرگنائزیشن بدل گئی اور کچھ آرگنائزیشن بند ہوئی، یو ایس کے اندر بند کر دی گئی، اس میں ہماری فاؤنڈیشن بھی تھی، یو ایس میں بند ہوئی اور بالکل سیناریو بدل گیا. تو پھر میں نے پھر یہ وہی ٹائم تھا جب میں نے فیصلہ کیا تھا کہ میں یو ایس سے پاکستان آ جاؤں گا. تو جب میں یو ایس گیا تھا، میں 11 سال یو ایس میں رہا، تو پہلے ہی سال میں نے ڈیسیژن کر لیا تھا کہ جب میرے بچے اسکول گوئنگ ایج پہ آئیں گے تو آل لیو دی یو ایس. تو یہ وہی کونسائڈ کر گیا کہ میرا پاکستان آنا، پھر 9/11 کا ہونا، تو مجھے تھوڑا سا ٹائم ملا. تو میں نے سوچا کہ وہ جو میری خواہش تھی بہت سالوں سے کہ میں یہ پڑھاؤں، تو اس خواہش کو پورا کرنے کے لیے پھر ٹائم لینڈ کنسلٹنگ فرم سیٹ اپ کیا. تو یہ اس کے پیچھے. اچھا سر، نارملی جو ہمارے یہاں پہ خاص طور پہ پاکستان میں دیکھا جائے تو یہاں پہ لوگ جو ہیں وہ شارٹ ٹرم گولز کے پیچھے چلے جاتے ہیں. آپ مجھے یہ بتائیے کہ آپ کے پاس کیا ایسی ٹرک ہے جو آپ لوگوں کو جو ہے وہ 100 ڈے کے جو ویژن ہے وہ سیٹ کر دیتے ہیں، آپ ان کا کنونس کر لیتے ہیں سی ای او کو، بڑی بڑی کمپنیز کے سی ای او کو. اور خاص طور پہ آپ مجھے جو ہے وہ الفجیرہ جو انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے اس کا بھی تھوڑا سا ذرا انسیڈنٹ، کیسے آپ نے ان کو کنونس کیا، وہ تھوڑا سا ذرا پلیز آپ شیئر کریں. دیکھیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فنڈامنٹلی انسان کو بہت انٹیلیجنٹ بنایا نا. بے شک. تو اگر تو کوئی شخص کے اندر ضد نہ ہو، ضد برائے بحث سے ضد نہ ہو، تو اگر آپ اس کو کوئی بات ریزن سے، لاجک سے سمجھائیں گے تو لوگ سمجھتے ہیں. جی بالکل. تو اسی لیے میں نہیں سمجھتا کوئی بڑا کام ہے، مشکل کام ہے. ہاں، لوگوں نے بہت زیادہ سوچا نہیں ہوتا، جب ہم بیٹھتے ہیں ان کو سمجھاتے ہیں تو لوگ اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں. فجیرہ کی جو کہانی ہے، فجیرہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی، وہ اللہ کی طرف سے ایک راستہ کھلا. تو اس طرح سے ہوا تھا کہ ان کے پاس جو ہے وہ اپنے ایئرپورٹ کو ایکسپینڈ کرنا چاہتے تھے، اور انہوں نے ایئرپورٹ کنسٹرکشن کے کنسلٹنٹس ہائر کیے، اور ایک دفعہ ایکسپینشن پلان ہوا، وہ کام شروع ہوا، پھر وہ رک گیا. کہ جو اونرز ہیں، جو ان کے شیخ ہیں، ان کو وہ بات سمجھ نہیں آئی. پھر اس کے بعد وہ کمپنی فائر ہوئی، پھر اور کمپنی ہائر ہوئی، انہوں نے ایکسپینشن کا پلان کیا، وہ شروع ہوا، پھر رک گیا. تو یہ بہت ہو گیا تھا مسئلہ وہاں. تو ان کے جو ہے اسٹریٹجی تھے نا، وہ چارلز ہیرو، ہی واز برٹش کیا کہتے ہیں اکیڈیمک کنسلٹنٹ، وہ ان کے تھے ان کے ساتھ. تو جو ایئرپورٹ کی جو مینجمنٹ تھی وہ تو یورپین تھی، لیکن جو اس کے ہیڈ تھے، سی او جو تھے نا، وہ ایک لوکل تھے. تو وہ بڑے ناراض ہوئے اور انہوں نے چارلز سے کہا کہ دیکھو بھائی، اب جو ہے نا میں کوئی وائٹ کنسلٹنٹ نہیں دیکھنا چاہتا ہے نا. اس کی وجہ سے پھر اس نے انٹرنیٹ پہ دیکھا، ہم ملے، ہم گئے، میں نے پورا ان کی سچویشن دیکھی. تو پھر ان کو سمجھایا میں نے. اس کا کرکس یہ تھا، میں نے کہا دیکھیں، یہ جو لوگ کنسٹرکشن اور ایکسپینشن والے جو لوگ ہیں نا، ان کا کام ویژن بنانا نہیں ہے آپ کا. وہ تو آپ کو پہلے ویژن بنانا چاہیے اور پھر اس ویژن کی روشنی میں لوگ کام کریں گے. اب ہوا یہ کہ یہ لوگ آئے، انہوں نے اسیوم کیا کہ اگر ویژن یہ ہوگا، وہ سم تھنگ غلط نکلا. تو اس سے پہلے کہ آپ نیکسٹ ٹائم پھر کسی کو ہائر کریں، آپ اپنا لانگ ٹرم ویژن بنائیں اور اس کے روشنی میں پھر آپ لوگوں کو ہائر کریں. اس طرح سے پھر ہم نے کنونس کیا. پھر چند دن، 2 ہفتے انٹینسو ایکسرسائز ہوئی، ان کا ویژن ڈیولپ ہوا 100 ایئرس کا. اس کے بعد پھر کمپنیز آئیں اور اللہ کی طرف سے کافی سکسیسفل ہوا پھر ایئرپورٹ. ماشاء اللہ. اچھا، ماشاء اللہ. جی.
اچھا سلیمان صاحب یہ بتائیے کہ کون سی ایسی آپ نے, کیونکہ یو ہیو سروڈ ایز اے کنسلٹنٹ, ایز اے ٹرینر ٹو مینی ملٹی نیشنل کمپنیز کے اندر آپ نے سرو کیا ہے, آپ نے جب چینج مینجمنٹ کے حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں تو آپ نے کون سی ایسی پرٹیکولر ون مسٹیک آپ نے جو ہے وہ آپ نے آبزرو کی اور آپ نے اس کا کوئی سولوشن پیش کیا؟ جو سب سے بڑی مسٹیک ہوتی ہے نا وہ یہ ہوتی ہے کہ انسٹیٹیوشنس کا کور کلیئر نہیں ہوتا اور وہ ان کے امپلائیز سے شیئر نہیں ہوتا. یعنی اگر ہے تو امپلائیز کو نہیں پتا اور نہیں ہے تو وہ تو ڈیزاسٹر شروع سے ہے نا. اور کور کے اندر 3 چیزیں بہت کریٹیکل ہیں. نمبر 1 کہ اس کمپنی کا کیا انڈرسٹینڈنگ ہے ٹو اٹس الٹیمیٹ پرپز, یعنی وائی ڈز دیٹ کمپنی ایگزسٹ. کریکٹ, اس کا آنسر کلیئر نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. اور جب ہم جاتے ہیں اور ہم اگر 8 ڈائریکٹرز ہیں ان سے سوال پوچھتے ہیں تو 8 الگ الگ جوابات آتے ہیں. دوسرے ہوتا ہے اس کمپنی کا لانگ ٹرم ویژن کلیئر نہیں ہوتا. یعنی ہم نے لانگ ٹرم میں سے 100 ایئرس دنیا میں امپیکٹ کیا کریٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے. اور تھرڈ یہ ہے کہ یہ امپیکٹ ہم نے کیوں کریٹ کرنا ہے, اس کا پرپز کلیئر نہیں ہوتا. اس کو ہم کہتے ہیں کور. ٹھیک ہے. تو یہ جو 3 چیزیں ہیں یہ اس کا نہ ہونا یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے. ٹھیک ہے. اور پھر اس کا ایکسٹینشن یہ ہے کہ وہ لوگوں کے ساتھ شیئر نہیں ہوتا. اگر ہے تو شیئر نہیں ہوتا. تو یہ ہے سب سے بڑا ایشو. بہت خوبصورت سر. اصل میں جو ہوں آئی بین سرونگ فار دا لاسٹ 25 ایئرز ایجوکیشن فیلڈ کے اندر میں ہوں. میں چاہوں گا کہ اگر آپ کوئی اپنے فائنل اپنا کوئی ریکمنڈیشن دینا چاہیں یونیورسٹیز کو جس کی مدد سے وہ اپنی انرولمنٹ, اپنی فیکلٹی ڈیولپمنٹ, اسٹوڈنٹس کی جو چیزیں ہیں وہ بہتر کر سکیں, تو آپ کو ایسی ایز اے کنسلٹنٹ آپ دینا چاہیں گے آپ کی؟ اس میں یہ کہ سب سے پہلے تو یونیورسٹیز کے اپنے ہی ویژنس کلیئر نہیں. تو سب سے پہلے یونیورسٹی یہ بیٹھ کے سوچے کہ ان دا نیکسٹ 100 ایئرس میں دنیا میں کیا امپیکٹ کریٹ کرنا چاہتی ہوں. ہاں, یعنی فار ایگزامپل XYZ یونیورسٹی ہے, وہ لوگ پہلے بیٹھیں سوچیں کہ 100 سال کے بعد ہم دنیا میں کیا امپیکٹ کریٹ کرنا چاہتے ہیں, اس کو پہلے ویژولائز کر کے اس کو لکھیں اور پھر اس سے کیا کریں, اس کو بریک ڈاؤن کریں کہ اگر 100 ایئرز میں ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں تو پھر 50 ایئرز میں کیا ہوگا, 25 ایئرز میں کیا ہوگا, 5 ایئرز میں کیا ہوگا, کرنٹ ایئر میں کیا ہوگا. پھر اس کے گرد آپ پورا پلان بنائیں نا کہ ہم ایسے اسٹوڈنٹس کو ریکروٹ کرنا چاہتے ہیں جو اس امپیکٹ کے اندر کنٹریبیوٹ کریں. ہم ایسے فیکلٹی کو لے کے آنا چاہتے ہیں جو اس امپیکٹ کے اندر کنٹریبیوٹ کریں, نہ کہ ہم ایسی فیکلٹی کو لے کے آنا چاہتے ہیں جو کم قیمت میں کام کر لے, یا ایسے اسٹوڈنٹ لے کے آتے ہیں زیادہ پے کریں. تو وہ تو بالکل یعنی ویژن کلیئر نہیں ہے نا. تو جو کرائٹیریا ہے ایڈمیشن کا وہ بھی کچھ اور ہے, جو اسیسمنٹ بھی کچھ اور ہے, ایوری تھنگ جسٹ کنفیوز. بس سمجھتے ہیں یہ ہر یونیورسٹی کرے اور ہر یونیورسٹی کا یونیک قسم کا پوزیشن آ سکتا ہے اور اس پہ وہ کام کرے. فار ایگزامپل میں US میں 11 سال رہا تھا, اسپوکن ایٹ اوور 40 یونیورسٹیز. تو وہاں کی یونیورسٹی جو ہے نا وہ ایکسل کرتی ہیں کچھ چیزوں میں. فار ایگزامپل MIT جو ہے ان کا جو ہے وہ ہیومینٹیز کا ڈپارٹمنٹ ہے, لیکن MIT جو ہے وہ ایکسل کرتی ہے انجینئرنگ میں. اچھا جان ہاپکن میں گیا تو میں حیرت آ گیا, میں سمجھتا تھا کہ جان ہاپکن از اے میڈیکل اسکول. اٹس ناٹ اے میڈیکل اسکول. جان ہاپکن از اے یونیورسٹی, اس میں انجینئرنگ کی فیکلٹی بھی ہے اس میں, لیکن وہ لوگوں نے اپنا فوکس کیا ہوا ہے میڈیسن کے اوپر, ہے نا. اس طرح جارج ٹاؤن ہے, تو جارج ٹاؤن جو ہے وہ فوکس کرتی ہے, یعنی ان کو جو سب سے زیادہ پیسہ لگتا ہے سر ان کے وہ ہے بیسکلی پولیٹیکل سائنس نا. تو ملٹیپل ہمارے طریقے سے ان کے جو پریزیڈنٹس ہیں وہ جارج ٹاؤن کے گریجویٹس ہیں. تو خیر ان کا بھی بہت زیادہ کلیئر نہیں ہوتا ویژن, ٹو بی ویری آنیسٹ, لیکن چلیں تھوڑا بہتر ہے کہ ان کے پاس تھوڑا سا ایک آئیڈیا ہے, سینس ہے کہ ہم نے کس چیز کا فوکس. لیکن ہمارے پاس ایسا نہیں ہے انفارچونیٹلی. ہر یونیورسٹی کا جو ایک رن آف دا مل ویژن ہوتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو سننے والے ہیں ہمارے فرینڈس اور ویورز جو ہیں اگر وہ اکیڈمکس چاہتے ہیں تو پلیز یہ چیز کلیئر کریں کہ بھئی ہم نے کرنا کیا ہے لائف میں. ٹھیک ہے. اچھا سلیمان بھائی, آخر میں جو ہے وہ ہم ایک چھوٹا سا ذرا آپ سے ریپڈ فائر آپ سے گیم کرنا چاہیں گے. امید ہے کہ آپ اس کو پلیز ہمیں مجھے اجازت دیں. اچھا سر یہ بتائیے گا ذرا پلیز, ریپڈ فائر کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ریپڈ فائر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ میں آپ سے
यस या नो में आपसे सवाल पूछना चाहूंगा, अच्छा। या मैं आपको 2 ऑप्शंस दूंगा, आपको आप बोलेंगे यार ये या ये। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपसे आपको पूछता हूँ भाई आपको जो है निहारी पसंद है या बिरयानी पसंद है, तो आप मुझे बोलेंगे बिरयानी पसंद अगर दोनों ना पसंद हो तो आप बोल दीजिएगा कोई भी नहीं, हम हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले जाएंगे। गुड मेक सेंस जी जी जी। अच्छा सर, थोड़ा सा आप जो है हम इस तरह से स्टार्ट लेते हैं कि बच्चे 2 ही अच्छे, नो ट्रैकिंग और पेंटिंग, बोथ ओके, अर्ली बर्ड या नाइट आउल, अर्ली बर्ड ओके ओके, माउंटेन और बीचेस, बोथ great. Which favorite city you would like to visit again out of 30 जो आपने ट्रेवल किया? मोस्टार मोस्टार, राइट, थैंक यू वेरी मच, मौसम बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। और मैं उम्मीद करता हूँ इससे पहले कि मैं ख़त्म करूँ कि आई वुड लाइक टू टेक द अपॉर्चुनिटी कि सुलेमान साहब से मैं ये गुजारिश करूँगा कि सर आप कोई मैसेज अगर हमारे ऑडियंस को देना चाहें टाइम मैनेजमेंट के हवाले से या जो आपकी एक्सपर्टीज है विजन के हवाले से, तो प्लीज ओवर टू यू सर। मेरा जो मैसेज है वो बहुत सिंपल है कि 3 सवालात के जवाबात आप दें और उसको लिखें और उसको क्लियर करें। पहला है कि जी वाई डू यू एग्जिस्ट, आप क्यों एग्जिस्ट करते हैं, ये क्लियर होना चाहिए। और आज से 100 साल के बाद आप क्या इम्पैक्ट क्रिएट करना चाहते हैं दुनिया में, वो क्लियर कर लें। और थर्ड कि आप ये क्यों करना चाहते हैं। जब सोक्रेटिस का हो रहा था, सोक्रेटिस का जो है ट्रायल हो रहा था ना जिसमें उसको फिर जी जी, तो उसमें उसने कहा था कि उसने फिर स्पीच दी थी अपने डिफेंस में। खैर एनीवे उसको तो डेथ सेंटेंस हुआ और फिर उसको पुट टू डेथ। उसकी स्पीच बड़ी पावरफुल थी और उसमें उसने बड़ा अच्छी बात कही थी। उसने कहा था कि एन अनएग्जामिन्ड लाइफ इज नॉट वर्थ लिविंग, तो we need to examine our life. That's my best message. थैंक यू सो मच सलमान साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने टाइम निकाला और हमारे प्रोग्राम में आए और रौनक बख्शी हमारे प्रोग्राम को। इसके साथ ही मुझे इजाजत दीजिए, इंशाल्लाह अगली दफा एक नए मेहमान के साथ फिर हाजिर होऊंगा नए टॉपिक के साथ। उस वक्त तक के लिए इजाजत दीजिए। पाकिस्तान जिंदाबाद।